नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अक्सर हम एक बात करते हैं कि यार क़यामत के दिन पता चलेगा कौन है सच्चा मुसलमान और सच्चा मोमिन कौन है। ये आगे यौमुल हश्र को पता चलेगा। तो क्या कुरान मजीद की रोशनी में हमें ऐसा ही सोचना चाहिए कि ये दुनिया कोई तारीक जगह है जहाँ पर ये मालूम नहीं हो सकता कि कौन है सच्चा मुसलमान? यह हम कुरान मजीद से मालूम कर सकते हैं। तो मैं सूरत अल-अनफाल की इब्तिदाई आयात आपको सुनाता हूँ, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है, अल्लाह ने उसके ऊपर मोहर लगाई है, अल्लाह ने खुद तस्दीक की है और बताया है क्या मैं तुम्हें बताता हूँ कि जिस बंदे में ये सिफात मौजूद है वो यकीन कर ले दुनिया के अंदर ही कि वो सच्चा मुसलमान है, बेहतरीन मुसलमान है, सच्चा मोमिन है, जिसके अंदर ये सिफात हैं जिनका जिक्र अल्लाह ने कुरान पाक की इन आयात के अंदर फरमाया है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, बेशक सच्चे मुसलमान वो हैं, सच्चे मोमिन वो हैं, इसमें यानी कोई शक व शुबा नहीं। अल्लाह फरमा रहा है मैं पक्की बात कर रहा हूँ कि जिन लोगों में ये खूबियाँ हैं वो सच्चे और पक्के मुसलमान हैं। पहली खूबी ये है कि अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, कि वो ईमान वाले कि जब उनके सामने अल्लाह का नाम आए, अल्लाह का जिक्र हो तो उनके दिल डर जाए, यानी इतनी अज़मत हो उनके दिल में रब्बुल आलमीन की, अल्लाह पर उनको ईमान हो और उसकी अज़मतों का उनको इदराक हो और अल्लाह की वक़्त और उसका वक़ार और शान हो उनके वजूद के अंदर। अज़मत इलाही से उनके दिल खाली ना हो कि अल्लाह का नाम आए और वो सुनी अनसुनी कर दे, आज़ान आए और वो सुनी अनसुनी कर दे, इस तरह का नहीं। कुरान की आयत पढ़ी जाए और वो उस पर तवज्जो ही ना करे, ये शान नहीं है। फरमाया कि सच्चे मोमिन की पहली शान ये है कि इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, जब उसके सामने अल्लाह का जिक्र आए उसका दिल डर जाए, अल्लाह की अज़मत से, अल्लाह के खौफ से और उसकी हाज़िरी के ख़याल से और उसकी अज़मतों का तज़किरा सुन के उसके दिल में खौफ पैदा हो जाए, कपकपी पैदा हो जाए। व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, और दूसरी खूबी ये है कि जब उसके सामने कुरान की आयात पढ़ी जाए तो उस शख्स का, उस मोमिन का ईमान बढ़ जाए कुरान सुनने से। ईमान कैसे बढ़ेगा? ईमान तो तभी बढ़ेगा जब हम कुरान को समझ कर पढ़ेंगे, यानी कुरान पढ़ा जा रहा है और उसके मानी हमें समझ आ रहे हैं तो लाज़मन हमारे ईमान में इजाफा होगा। हमारी एक ईमान के कमज़ोर होने की बहुत बड़ी वजह यही है कि आज हम कुरान को समझ कर नहीं पढ़ते, इस पर तवज्जो नहीं देते हम। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो आदमी ऐसा हो कि जब उसके सामने कुरान पढ़ा जाए तो ज़ादतहुम ईमाना, वो कुरान और उसकी आयत उसके ईमान में इजाफा कर दे। हर आयत के सुनने के साथ ईमान का लेवल उसका बढ़ता जाए, उसके ईमान में इजाफा होता जाए। इतनी कुरान की अजमत हो, इतनी कुरान पाक की आयत के साथ उसका ताल्लुक हो और उसके फ़हम पर इतनी उसकी तवज्जो हो, वो समझता हो आयत बय्यिनात को और फिर हर आयत के साथ उसके ईमान में इजाफा होता जाए। ये दूसरी निशानी है। व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और सच्चे मोमिन की तीसरी निशानी ये है कि वो अपने रब पर भरोसा करता हो। उसको कोई हराम खाने की, करप्शन की, रिश्वत की, किसी का हक गस्ब करने की ज़रूरत नहीं है। वो अपनी रोज़ी के लिए अल्लाह पर भरोसा करता है, वो अपनी ज़िंदगी के लिए अल्लाह पर भरोसा करता है, वो शैतान के फ़रेब में नहीं आता, उसके दिल में अल्लाह पर मुकम्मल यकीन हो। और फिर उसकी अगली निशानी ये है, चौथी निशानी ये है कि फरमाया सच्चे मोमिन वो है कि अल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता, कि जो नमाज़ों को कायम करते हैं। नमाज़ों को कायम करने का क्या मतलब है कि मस्जिदें बनाते हैं, मस्जिदें बनाने के बाद फिर उनमें अज़ानें देते हैं, अज़ानें कही जाती हैं, फिर नमाज़ों के औक़ात मुकर्रर किए जाते हैं, फिर वो वहाँ अल्लाह के घरों में पाबंदी से जाते हैं 5 वक्त, एक पूरे इदारे की तरह वो अल्लाह की नमाज़ों को कायम करते हैं। अल्लाह की ज़मीन पर वो नमाज़ों का पूरा एहतमाम करते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और उनकी 5वीं निशानी ये है कि वो अपना रिज़्क़ अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, टाइम भी देते हैं, माल भी देते हैं अल्लाह की राह में। तो या रब्बुल आलमीन, जिन लोगों के अंदर ये सिफ़ात हो कि जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र हो तो उनके दिल डर जाए, और जब उनके सामने कुरान पढ़ा जाए तो ईमान बढ़ जाए, और वो अपने रब पर भरोसा करते हों,
اور وہ نمازیں قائم کرتے ہوں اور وہ اپنا رزق اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہوں، تو اللہ نے یہاں پر ایک مہر لگائی ہے جس کے بارے میں ضرور غور کرنا چاہیے۔ فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ سچے اور برحق مسلمان ہیں، ان کے بہترین مسلمان ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ لہم درجات عند ربہم، ان کے درجات ہیں اللہ کے ہاں، ومغفرت، اور ایسے لوگوں کے لیے بخشش ہے، ورزق کریم، اور ورزق کریم، اور ان کے لیے بہترین پاکیزہ روزی ہے، یہ جنت کی روزی ہے۔ آپ یہاں کہیں گے کہ جناب بہت سی چیزوں کا یہاں ذکر نہیں ہوا، جیسے حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر یہاں پہ نہیں ہوا، اور اہل بیت کا ذکر نہیں ہوا، اور صحابہ کرام کا ذکر نہیں ہوا، اور بہت سی چیزیں مس ہو گئی ہیں۔ تو جناب آپ نے سمجھا نہیں، اس کے اندر ساری چیزوں کا تذکرہ ہوا ہے، کیونکہ جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا اور اللہ کی عظمت ہوگی، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا محبت کرنے والا ہوگا، کیونکہ اللہ کو تو ساری کائنات میں سب سے بڑھ کر حضور سے محبت ہے۔ تو اس لیے یہ نہیں ہو سکتا کہ جس کے دل میں عظمت الہی ہو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے محروم ہو۔ اسی طرح جو قرآن کو پڑھے گا اور آیات اس کے ایمان کو بڑھائیں گی، تو کیا وہ قرآن میں پڑھ نہیں سکتا؟ وہاں لکھا ہوا نہیں ہے کہ یاسین والقرآن الحکیم، یہ یاسین کس کا نام ہے؟ یہ اللہ کے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے۔ اور کیا قرآن میں لکھا ہوا نہیں ہے کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ ہم نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو سب جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے؟ تو اس میں ساری چیزیں آتی ہیں۔ اس میں جس کے دل میں اللہ کی عظمت ہوگی اس کے دل میں حضور کی عظمت ہوگی، اور جس کے دل میں حضور کی عظمت ہوگی اس کے دل میں اہل بیت کی عظمت ہوگی، اور جس کے دل میں حضور کی عظمت ہوگی اس کے دل میں حضور کے یاروں اور صحابہ کرام کی عظمت ہوگی۔ وہ نیک لوگوں سے بھی محبت کرے گا، اور جس کے دل میں اللہ کی عظمت ہوگی وہ ان اخلاق کو اور طریقوں کو بھی اختیار کرے گا جو اللہ کو محبوب ہیں، کیونکہ اللہ کی رضا اس کا مقصود ہوگا۔ خلاصتاً آخر میں سن لیجئے، اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی کہ یہ مت انتظار میں رہو کہ محشر کے دن پتہ چلے گا، فرمایا ہم دنیا میں ہی بتائے دیتے ہیں کہ برحق مسلمان کون سے ہیں، سچے مومن کون سے ہیں۔ فرمایا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، سچے مومن وہ ہیں جب ان کے سامنے اللہ کا نام آئے ان کے دل عظمت الہی سے ڈر جائیں۔ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمانا، جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جائے تو قرآن کی آیات ان کے ایمان کو بڑھا دیں، کیونکہ وہ قرآن کو پڑھتے ہیں باترجمہ اور سمجھتے ہیں، ان کا ایمان بڑھتا ہے۔ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، ہر خوشی میں، غم میں، دکھ میں، سکھ میں وہ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں۔ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، وہ نمازوں کو قائم رکھتے ہیں، پورے آداب اور اہتمام سے نمازیں پڑھتے ہیں، اور اپنا رزق اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ اللہ نے اس کو سٹیمپ کیا ہے، آخر میں مہر لگائی ہے، انعامات کا اعلان کیا ہے۔ فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا، یہی لوگ ہیں سچے مسلمان۔ لہم درجات عند ربہم، اللہ کے ہاں ان کے بڑے عظیم درجات ہیں، ومغفرت، اور ان کے لیے بخشش کی خوشخبری ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اس طرح کے جو مسلمان ہیں ان صفات والے، ان سے اگر غلطیاں اور گناہ ہوں گے وہ بھی اللہ معاف کرے گا۔ یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ بالکل گناہوں سے پاک لوگ ہیں۔ سچا مومن وہ ہے جو ہر گناہ سے پاک ہو، یہ نہیں ہے حکم۔ سچے مومن سے بھی کبھی غلطیاں ہوتی ہیں، کبھی خطائیں ہوتی ہیں، لیکن ومغفرت، اس کا رستہ سیدھا ہوتا ہے، تو اس کی خطاؤں اور غلطیوں کو اللہ بخشتا ہے، اس کو بخشش کا تحفہ عطا فرماتا ہے۔ ورزق کریم، اور اس کے لیے جنت کی پاکیزہ روزی ہے۔ دعا کیجئے یہ ساری ایمان والوں کی صفات اللہ ہمیں عطا فرمائے۔ اسی لیے نبی کا پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا کے اندر ہی کچھ لوگوں کو جنتی ہونے کی خوشخبری سنا دی ہے، کیونکہ یہ ساری صفات حضور نے ان کے اندر دیکھی، اور اللہ نے آپ کو بتایا کہ اے میرے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ فلاں فلاں جو آدمی ہیں آپ کے پاس، ان کو آپ دنیا میں ہی خوشخبری سنا دیجئے، کوئی شک نہیں کہ یہ جنتی ہے۔ اسی لیے حضور نے فرمایا کہ ابو بکر جنتی ہے، عمر جنتی ہے، عثمان غنی جنتی ہیں، علی کرم اللہ وجہ الکریم جنتی ہیں۔ یہ عشرہ مبشرہ جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں، چونکہ یہ صفات ان کے اندر دنیا میں تھی اور ان صفات پر وہ قائم تھے، اللہ تعالیٰ نے اس لیے ان کو دنیا کے اندر ہی جنتی ہونے کی خوشخبری عطا فرما دی ہے۔ ہم بھی اگر یہ صفات جو قرآن میں ابھی ہم نے پڑھی ہیں اپنے اندر پیدا کر لیں تو قرآن کی آیات کی روشنی میں ہمارے لیے بھی دنیا کے اندر ہی جنتی ہونے کی خوشخبری ہو جائے گی اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ العزیز، کیونکہ اللہ فرما رہا ہے یہ چیزیں اپنے اندر پیدا کرو، دنیا میں ہی تمہیں رحمت عطا کروں گا۔
اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.